احمد رضا قادری کو دکھانے یا کسی پیر فقیر کو دکھانے کے لیے نہیں، اگر عقیدہ ہے کہ حضور دیکھ رہے ہیں تو ہاتھ اٹھا کے کہو آؤ مدینے چلے، آؤ مدینے چلے، آؤ اتنا سوچ کے کہہ رہے ہو بھائی جانا ہے تو گنگے کی چوٹ پہ کہو کہ ہم نے مدینے جانا اور جس نے مدینے جانا پاکستانی لاہوری بھائی نے کہا کہ احمد بھائی ایک نعت تو سنا دیں،
میں نے اس محفل میں بیٹھ کے اس سے پہلے کہا کہ میں نے ابھی تک یہ نعت پاکستان میں نہیں پڑھی تھی، لندن میں پڑھی ہے، آسٹریلیا میں پڑھی ہے، یورپ کے کچھ کنٹریز میں پڑھی ہے، یو کے میں پڑھی ہے، لیکن پاکستان میں اتفاق نہیں ہوا۔ اب پڑھ رہا ہوں، آپ کا ذوق شروع میں بھی چیک کیا تھا، ایک شعر سنا کے آپ سے اجازت لوں گا۔ اگر لطف آئے تو پھر ڈنڈی نہیں مارنی بلکہ ہاتھ اٹھا کے کہنا سبحان اللہ۔ میں تلیاں نبی دی چوندا، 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 جن ہوندا ہاتھ مدینے دی۔